अस्सलामु अलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। कोशिश करें आप कि कुछ काम अल्लाह और उसके रसूल के लिए करें, व्हाट्सएप और फेसबुक के लिए नहीं करें। अब तो चंदे की पावती भी फेसबुक पर आती है। ये सूरत हाल है। अल्लाह के लिए क्या हो रहा है? अल्लाह के लिए क्या हो रहा है? सब दूसरों ही के लिए करते रहेंगे। दूसरों के लिए नेक अमल करने वालों, उस बुढ़िया की तरह हो जो ऊपर से पानी भर रही है घड़े में और नीचे से सुराख कर चुकी है कि उसका घड़ा कभी भरता ही नहीं। क्यों? नीचे से सुराख है। बिल्कुल ऐसे ही दूसरों के लिए अमल करने वालों, जब अमल करके दुनिया से जाओगे, कुरान कहता है आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामिया, अमल करके आएंगे, मेहनत करके आएंगे, फिर भी जहन्नम में जाएंगे। क्यों? अल्लाह फरमाएगा तू झूठ बोलता है, तूने अमल तो किया था, मेरे लिए नहीं किया था, दूसरों को बताने के लिए किया था। मैं देखता हूं कि महमूद गजनवी मस्जिद नबवी में, हजरत महमूद गजनवी मस्जिद नबवी में पानी पिलाते थे तो अपने आप को छुपा लेते थे ताकि कोई पहचान ना सके, कोई पहचान ना सके। एक शख्स ने पहचान लिया, कहा बादशाह सलामत, आप यहां पानी, कहा चुप खामोश, यहां मुझे बादशाह कहता है जबकि बादशाहों का बादशाह तो इधर है। यहां कोई बादशाह नहीं है, बादशाह तो वो है। यहां किसी को बादशाही जेब नहीं है, सारे कचकुला यहां सर झुका कर आते हैं, इसलिए कि जिसको जो मिला है, जितना मिला है, इसी बारगाह आलीजा से मिला है। इसीलिए तो उस्ताद ज़मान कहते हैं कि मंगता तो है मंगता, कोई शाहों में दिखा दे जिसको मेरे सरकार से टुकड़ा ना मिला हो। वो लोग इतना छुपा छुपा कर करते थे। एक और बात कह दूंगा, इसलिए कि मुझे यहां मेरे नबी का पहला जानशीन इमामुस सहाबा, सैयदुस सहाबा, सालारे सहाबा, अस्दकुस सादिकीन, सैयदुल मुत्तकीन, राज़दारे नबूवत, सैयदना अबू बकर सिद्दीक, खलीफे बिला फस्द, अफजलुल बशर बादल अंबिया बित्तहकीक, खलीफे अव्वल सैयदना सिद्दीक अकबर याद आ रहे। लोगों के लिए क्या नफा बख्श लोग थे। यहां तो पूरा क्रेडिट दे दिया गया है मुसल्लों को, तस्बीह को, दाढ़ी और टोपी को। मैं इसका मुखालिफ नहीं हूं, पीछे सारी मेरी तकरीरें आप देख लें। मैं ये सब पे बात करता हूं, टोपी पे भी करता हूं, दाढ़ी पे भी करता हूं, नमाज पे भी करता हूं। लेकिन सब कुछ एक दो चीजों को दे करके भाग जाना और जी चुराना, मुंह छुपाना, यानी जिसको कहते हैं ना मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थू थू, ये पोजीशन है लोगों की। दो चार रकात नमाज पढ़ लेंगे, थोड़ी देर बैठ करके वजीफे कर लेंगे, लेकिन लोगों को क्या पता कि जो वजीफों में नहीं मिलता वो लोगों को फायदा पहुंचाने में मिलता है। एक दिन अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने देखा एक शख्स मेहनत से कमाता है। सरकार अलैहि सलाम ने पूछा कि तुम बहुत मेहनत करते हो? कहा या रसूल अल्लाह इसीलिए मेहनत करता हूं, इसीलिए मेहनत करता हूं कि अपने घर वालों की किफालत करूं। तो हुजूर अलैहि सलाम ने उसमें तकब्बुर ना, ये फरमाया हो सकता है कि तू जिनके लिए दौड़ धूप कर रहा है ना, तेरे बाजू की कुव्वत से रोजी नहीं मिलती होगी, बल्कि तू जिनके लिए कोशिश कर रहा है उनकी तकदीर से अल्लाह तुझे भी अता करता। खिलाओ पिलाओ, हाथ ऊंचा रखो, पता नहीं जिनको देते उनके सदके में अपने को मिल जाए। हम किसी को क्या पालेंगे, ये अपनी फिक्र रखो। और वो आपने वाकया बहुत खूबसूरत सुना होगा कि एक जरूरतमंद मस्जिद नबवी में आया। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास मुअतकिफ थे, इतिकाफ में थे। तो उसने कहा कि हुजूर मैं जरूरतमंद हूं, मेरी मदद फरमाएं। और आप मेरी इमदाद करें। आप उठे और अपनी जूतियां निकाली, मस्जिद के बाहर जाने लगे। शागिर्द ने कहा हुजूर आपका इतिकाफ है, आप भूल गए, आप इतिकाफ में थे। फरमाया बेटे ये जरूरतमंद आ गया है, अब इसकी जरूरत के लिए इसके साथ जाना मस्जिद नबवी में 2 महीने के इतिकाफ से बेहतर है।
مجھے جانے دے یہاں سے، اعتکاف کی قضا کر لوں گا، اس کی قضا کب ہوگی؟ یعنی وظیفوں سے بہتر یہ عمل ہے فائدہ پہنچ۔ تو میں بات کر رہا تھا امام الصحابہ سیدنا صدیق اکبر، جانشین رسول، یار غار مصطفیٰ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ، حضور کا وصال ہو گیا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد دیکھو فائدہ پہنچانے والے لوگوں کی بات کریں، اللہ کرے میں بھی اور آپ بھی یہ کریں۔ یار غار رسول صدیق اکبر رضی اللہ عنہ، اللہ اکبر، زمانہ خلافت ہے، آقا کا وصال ہو گیا۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور دیگر صحابہ کو ایک پرچی دی گئی، خلافت کی کرسی پہ بیٹھنے کے بعد ایک پرچی دی گئی، یہ کام فلاں کرے گا، یہ کام فلاں کرتا تھا فلاں کرے گا، فلاں کرتا تھا فلاں کرے گا، حضور کرتے تھے فلاں کرے گا، یہ اس طریقے سے سب۔ ایک کام ایسا تھا جو کام تو لکھا ہوا تھا لیکن اس کے آگے کرنے والے کا نام نہیں تھا، کام تھا کرنے والے کا نام نہیں تھا۔ یہی بات اپنی قوم سے کہنا چاہتا ہوں اور اپنے آپ سے بھی۔ لوگ نام کے لیے مرتے ہیں، نام کے لیے کام کرتے ہیں۔ حضور حافظ ملت فرماتے تھے کام کرو نام تو ہو ہی جائے گا، نام کے لیے مرو گے تو مرنے کے بعد سب سے پہلے نام چھینا جائے گا۔ اگر نام کے لیے مرو گے تو سب سے پہلے نام چھینا جائے گا، اور کام اللہ کے لیے کرو گے تو وہ نام دے گا کہ مٹ جائے گے قبر کے نشانات، پھر بھی نام باقی رہے گا۔ حالانکہ کام کرنے والوں کے قبر کے نشانات بھی نہیں مٹتے، لیکن اگر مٹ گئے تو بھی نام باقی رہے گا۔ نام نہیں لکھا ہوا تھا آگے کون کرنے والا ہے۔ فاروق اعظم نے چٹھی پڑھی، کہا بہت اچھا ہوا، ایک کام ایسا ہے جس کا کرنے والا کوئی ہے نہیں۔ انہوں نے بھی اپنا نام نہیں لکھا، کہا کہ خاموشی سے ہم خود ہی کریں گے۔ اور وہ کام تھا مدینہ منورہ کے مضافات میں رہنے والی ایک بڑھیا کا، جس کے گھر کی خدمت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے کی جاتی تھی، آقا کریم کی طرف سے اس کے گھر کی خدمت کی جاتی تھی۔ اور اب وہاں کام تھا لیکن نام کسی کا نہیں تھا کہ کرنا کس نے، تو فاروق اعظم سوچا کہ میں لے لیتا ہوں اس کو، لیکن خود کا نام بھی نہیں لکھا۔ یہ گئے تو دیکھا کہ سب کام ہو چکا ہے اور بڑھیا شان سے بیٹھی ہوئی ہے۔ سوچا کہ چلو کوئی پہلے آ کے نیکی کر گیا، فائدہ پہنچا گیا، کل ہم پہلے آئیں گے۔ پھر پہلے گئے، پھر بھی کام ہو چکا، یار یہ آگے کرتا کون ہے؟ تو ایک دن جا کر کے چھپ کر بیٹھ گئے رات کو، تو دیکھا کہ کوئی چہرے پہ نقاب ڈال کر کے آئے۔ یہاں لوگ پاپ کرنے نقاب ڈال کر جاتے ہیں، اور وہاں یار منانے کے لیے نقاب ڈالے جاتے تھے۔ اسی لیے شاید ان لوگوں کو کبھی نقاب ڈالنے کی ضرورت نہیں پڑی جو یار کے لیے نقاب ڈالتے تھے، اور جو پاپ کے لیے نقاب ڈالتے تھے منہ چھپائے چھپائے پھر رہے پوری دنیا میں۔ کیا ہم کیا آپ سبھی چھپ رہے ہیں؟ منہ ایسے ہی تھوڑی چھپتے ہیں۔ لوگوں کو اب بھی عبرت لینی چاہیے کہ قدرت دنیا میں بتا رہی کہ ابھی بھی تمہیں منہ چھپانا پڑے تو قیامت میں کیا حال ہوگا جب چہروں سے مجرموں کو پہچانا جائے گا۔ ابھی بھی اللہ کرے ہم ہوش کے ناخن لیں۔ کوئی نقاب پوش آتا ہے، کام کر کے دبے پاؤ جاتا ہے۔ فاروق اعظم نے اس کو دیکھا تو اس کے پیروں میں اس وقت چپل بھی نہیں تھی، وہ بغیر چپل کے آیا تھا، لیکن آتے اور جاتے قد دیکھ کر کے لگا کہ یہ کوئی غیر پہچان کا کوئی اجنبی نہیں ہے، یہ بہت زیادہ شناسہ معلوم ہوتا ہے، جان پہچان کا معلوم ہوتا ہے۔ لیکن اندھیرے میں چونکہ تاریکی تھی، ننگے پیر آیا وہ، اور دبے پیر جب جانے لگا پورے کام نپٹا کر چہرے کو چھپا کر، تو فاروق اعظم نے دامن پکڑا، کون ہو؟ اور ننگے پیر چہرے سے نقاب ہٹایا تو کوئی اور نہیں تھا، وہ میرے نبی کا یار غار سیدنا صدیق اکبر تھا۔ کہا آپ نے نام کیوں نہیں لکھا اپنا؟
کمی کام میں خود کرنا چاہتا تھا، اس لیے کسی کا نام نہیں لکھا۔ کہ یہ ننگے پیر کیوں گھوم رہے ہو، یا ننگے پیر کیوں آتے ہو؟ کہ عمر اگر چپل یا جوتا پہن کر آؤں گا تو ہو سکتا ہے کہ چپل کی آواز سے لوگوں کو میری اس نیکی کی خبر ہو جائے گی۔ دبے پیر آنا چاہتا ہوں تاکہ میرے اور میرے یار کے سوا اس کام کی کسی کو خبر ہی نہ ہو۔